सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। एक बंदा है, तल्लक है जी शाम से, और उसने जॉब सेंटर के खिलाफ एक मुकदमा दायर कर दिया है। उसका वकील भी सामने आया है और इस वक्त सोशल मीडिया पे ये खलबली मची हुई है। और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। ये जी जर्मनी में आप सबके इल्म में है कि बुर्गा गिल्ड लोगों को मिलते हैं और बड़ी तादाद में लोग जो है इससे फ़ायदा उठाते हैं। इसमें एक लिमिट उन्होंने मुकर्रर की हुई है और जो भी फैमिली के मेंबर होते हैं उसी हिसाब से ये पैसे मिलते हैं। ये जी बंदा है, इसने कहा जी मेरी फैमिली बहुत बड़ी है, 2 बेगमात है इसकी, काफ़ी बच्चे भी वगैरह भी हैं, और इसका ये जॉब सेंटर के खिलाफ कहना कि मुझे आप दे रहे हैं जी 6000 यूरो, और मेरे इससे जो अखराजात है वो पूरे नहीं हो रहे। और बाकायदा तौर पर इसने जॉब सेंटर के खिलाफ एक केस दायर कर दिया। इस पर उसके वकील ने भी सामने आकर ये बताया है, उसकी भी तस्वीर लगा देंगे हम बोर्ड पे, इस बंदे की भी लगा देंगे। उसने कहा जी इसकी ज़रूरियात जो है वो जॉब सेंटर का काम है कि पूरी करे। ये ज़ाहिर है आपका मेहमान है और मेहमानों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। अब इसमें एक डिमांड और की गई है कि एक नई मर्सिडीज़ भी मुझे चाहिए। पेट्रोल डीजल बहुत महंगा हो चुका है और जिसकी वजह से मेरी जो पुरानी गाड़ी है वो बहुत ज़्यादा डीजल पेट्रोल खाती है। तो अगर नई गाड़ी होगी तो उसमें ये है कि मैं सेव कर सकूंगा कुछ ना कुछ पेट्रोल वगैरह और बचत हो सकती है। और ये भी बता देते हैं कि इसे कहते हैं सोशल मीडिया पे पिछले 4-5 दिन से मैं देख रहा था, तो मैं सोच रहा था करते प्रोग्राम ही इतने होते हैं, एक करते हैं तो दूसरा सामने आ जाता है। खैर, अब जनाब पूरी सोशल मीडिया पे ये खलबली मची हुई है कि ये जनाब क्या सवाल है। जर्मन भी आके इस पे प्रोग्राम कर रहे हैं, गैर मुल्की भी कर रहे हैं, हर तरह के लोग आके इस पर बातचीत कर रहे हैं। यहाँ पे कई सवालात भी हैं और लोग ये भी कह रहे हैं कि ये काम क्यों नहीं करते साहब, वो फिट वाट है, ये नहीं कि फिट नहीं है। वो कहता है जी मेरे बच्चे इतने हैं, 2 बेगमात जो है वो संभाल नहीं सकती और फिर मुझे भी साथ हेल्प करनी पड़ती है, तो ज़ाहिर है मैं काम किस वक्त करूँगा। अब कितने बच्चे हैं ये तो अभी तक मुझे भी नहीं पता, मगर आपको ही पता है अरब ममालिक में या जहाँ भी आप कभी सफ़र करें या आए जाएँ या उनकी हिस्ट्री देखें तो कोई पता नहीं कितने कितने बच्चे इनके हैं। अब जॉब सेंटर जनाब इसके ऊपर उन्होंने ये केस रिजेक्ट किया तो इस साहब ने अदालत में ये केस दायर कर दिया अपने वकील के जरिए। यहाँ पे कई सवालात लोगों ने किए हुए हैं, उसमें मैंने कहा आपको भी बताते जाए। एक तो बड़ा अहम सवाल है कि आपको पता है किसी भी इस्लामी मुल्क में ये बेनिफिट सिस्टम नहीं है। अगर किसी में है तो शायद मेरे इल्म में नहीं, मगर जिस तरह की मौज मस्ती यहाँ पे चलती है यूरोप में, यहाँ यूरोप के भी सारे ममालिक में इस तरह नहीं है। जर्मनी, इंग्लैंड, ये आपके हॉलैंड वगैरह, स्विट्ज़रलैंड, यहाँ पे बड़ा पैसे शैसे ठीक ठाक मिलते हैं, कनाडा में भी मिलते हैं। तो यहाँ लोगों ने कहा जी कि आप यहाँ के कवानीन के मुताबिक क्यों नहीं ज़िंदगी गुजारते, अपने अखराजात क्यों नहीं कम करते। आपको इतनी सहूलत मिली हुई है, फ्री आपका रहन सहन, फ्री मेडिकल, फ्री किसी इस्लामी मुल्क में आपको फ्री मेडिकल नहीं मिलेगा जिस तरह जर्मनी में मिलता है। और ये ज़ाहिर लोगों में ये बातें करने का हक भी उनका बनता है। वो कहते हैं जी हम टैक्स देते हैं, हम काम करते हैं, हम टैक्स देते हैं, हमारे टैक्स के पैसे से आपके बच्चे और आपकी बेगमात और आप पल रहे हैं। अब बात तो उनकी भी दुरुस्त है किसी हद तक। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि इस वक्त 8 लाख के करीब बताया जा रहा है कि शाम के लोगों के लिए खतरा है जर्मनी में, तो उनको वापस भेजा जाएगा उनके मुल्क शाम में। अब जब इस तरह का केस आएगा, पता नहीं इस बंदे के पास नेशनलिटी है भी नहीं है, अगर ना हुई तो ऐसे लोगों को सबसे पहले वो कहेंगे जनाब आप वहाँ पे जाएं और जाके ज़रा देखते हैं वहाँ पे कौन बेनिफिट देता है आपको और कहाँ से पैसे मिलेंगे, कहाँ से आप ये पिकनिक मनाएंगे जो आप मना रहे हैं यहाँ। तो बात करने का मकसद आज के प्रोग्राम में ये है कि ये नहीं कि सिर्फ गैर मुल्की, जर्मन भी बड़ी तादाद में वहाँ पे बेकार लॉस लेते हैं, बुर्गा गिल्ड लेते हैं। और कभी भी बात हो कहीं भी बैठ के तो हमारे लोग यही कहेंगे ये इस्लामी तलीमात के मुताबिक चल रही है, इस्लामी तलीमात थी हज़रत उमर के दौर में,
یہ سارا کچھ چلا. لیکن اسلامی تعلیمات تو ٹھیک تھی، لیکن اس وقت سوال یہ کہ کسی اسلامی ملک میں یہ چیزیں نظر نہیں آتی. جو اسلامی تعلیمات آپ آ کے یہاں پہ لوگوں کو بتاتے ہیں وہ ساری یورپین ممالک میں یا ایسے ترقی یافتہ ممالک میں جہاں پہ مسلمان رہنا پسند کرتے ہیں. اپنے ملکوں میں مسلمان رہنا پسند نہیں کرتے. امیر آدمی رہنا پسند کرتے ہیں، امیر نہیں جاتا کہیں پہ، جس کی تو کہیں پہ گیم ڈلی ہوئی ہے کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ، وہ تو یورپ میں نہیں رہتے. لیکن جو عام طبقہ ہے، مڈل کلاس طبقہ ہے، وہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہم یورپ میں پہنچ جائیں اور وہاں کی جو زندگی ہے اس سے مزے لیں. لیکن جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں وہ دوسروں کے لیے بھی مشکل پیدا کر دیتے ہیں، دوسروں کے لیے بھی مسائل پیدا کر دیتے ہیں. اور ایک طرف آپ دیکھتے ہیں کہ جب اسلام کی بات کی جاتی ہے تو وہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ صبر اور شکر کے ساتھ زندگی گزارو. لیکن دوسری طرف یہ میں بتا دیتا ہوں کہ جرمن گورنمنٹ کسی کو بھی جتنے پیسے دیتی ہے اس میں فرسٹ کلاس زندگی گزرتی. انہوں نے ایک معیار رکھا ہوا، ہماری طرح نہیں ہے غربت افلاس. آپ یورپ کے لوگوں کو دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ غریب ہے یہ امیر ہے، اور سب ایک ہی طرح زندگی گزارتے ہیں. ٹھیک ہے، لیونگ اسٹینڈرڈ اپنا اپنا ہوتا ہے پیسہ آنے سے. ایک طرح سے مطلب یہ میرا کہ کسی گورنمنٹ آفس میں جانا تو آپ نے بھی اپوائنٹمنٹ لی ہوئی، اس نے بھی اپوائنٹمنٹ لی ہوئی. یہ نہیں کہ وہ کوئی بڑا آدمی ہے تو اس کو اپوائنٹمنٹ کی ضرورت نہیں. کسی بینک میں جانا تو وہاں آپ نے بھی کیو پہ لگنا ہے. کسی بیکری پہ جانا ہے تو آپ نے بھی انتظار کرنا اپنی باری. کسی جگہ پہ سپر اسٹور جانا وہاں بھی کیو میں آپ نے لگنا. تو یہ چیزیں انہوں نے متعارف کرائی ہوئی اور زبردست قسم کا انہوں نے یہاں پہ ماحول قائم کیا ہوا. لیکن ہمارے کیونکہ لوگوں کو جب وہ کہتے ہیں تھوڑا زیادہ مل جائے، مفت میں مل جائے، فری میں مل جائے، کچھ کرنا بھی نہ پڑے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ شام کے لوگ جو ہیں بڑی تعداد میں یہاں جرمنی میں موجود ہے، اور اس وقت کی وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کیا تھا اور ان کو کسی اسلامی ملک نے قبول نہیں کیا تھا. کسی اسلامی ملک نے ان کو نہیں کہا کہ آپ یہاں تشریف لیں. اس وقت ایک بڑا اعلان کیا گیا. آج کے حالات میں یہ آپ سب کے علم میں کہ کافی لوگ جو ہے سردرد بنے ہوئے جرمنوں کے لیے جو شام سے آئے ہوئے ہیں، جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کرمنل ہیں، اور کئی ایسے واقعات ہیں جو آپ کو ہم اکثر پروگراموں میں بتاتے رہتے ہیں. جو حالات شام کے ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ 3 سال میں جی 8 لاکھ شامی جو ہیں ابھی جس طرح میں نے بتایا ان کو واپس بھیجنے کے لیے پروگرام بن چکا ہے. اسی طرح یوکرائن جنگ جب بند ہوگی، اب جرمن نے تو ہر ایک کے لیے مدد کی. یہ یوکرائن جنگ میں جو لوگ آئے ان کے لیے پیسہ کھول کے دیا، ہر طرح ابھی بھی دے رہا ہے، ابھی بھی ان کے ناز و نخرے اٹھا رہے ہیں. لیکن میں نے وہ دیکھے یوکرائن کے لوگ، کئی دفعہ میں سفر موٹر وے پہ بھی دیکھا، وہاں پہ کسی ریسٹورینٹ میں گئے یا کسی جگہ پہ بھی کافی چائے کھانا شانا، تو وہاں یوکرائن کے لوگ کام کر رہے ہیں، ان کی خواتین بھی کام کر رہی ہیں، ان کے مرد بھی کام کر رہے ہیں. اب جو شام کی خواتین ہیں وہ کام بھی نہیں کر سکتی کیونکہ ان کے بچے بھی اتنے ہیں. وہ بچے ہوتا ہی ہے کہ اگر کوئی بڑا تھوڑا سا ہو جاتا ہے پھر ایک نیا بچہ آ جاتا ہے، اور وہ ایسے حساب سے چلتے ہیں کہ کام کی ضرورت ہی نہ پڑے. اور بندے جو ہیں وہ بھی پھر اسی طرح ڈنڈی پروگرام. تو جو لوگ کام کرتے ہیں وہ کرائم بھی کم کرتے ہیں کیونکہ وہ ان کا دھیان ہر وقت کام کی طرف رہتا ہے. تو جناب ایسے لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے، اپنا مذاق نہ بنائیں. اور ایک طرف ہم کہتے ہیں اسلام کہتا ہے جی ہاتھ پھیلانا نہیں چاہیے، دوسری طرف وہی کام ہم کرتے ہیں. اور اس کا چہرہ دیکھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے سارا دن یہ جان مال اٹھا کے گھوم رہا ہے. مگر وہاں پہ اس کو اسلام سمجھنا بھی چاہیے اور یہ بھی دیکھنا چاہیے. کل میں دیکھ رہا تھا ایک ویڈیو، وہ میں تصویر اوپر لگاؤں گا، میرے خیال ہم نے لی تھی. پلین میں سفر ہو رہا ہے، اس نے جی وہاں پہ نماز شروع کرا دی. لوگ ٹانگے اوپر اٹھا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ صاحب نماز پڑھ رہے ہیں. اب کون سا اسلام کہتا ہے کہ آپ کسی کو تکلیف دے کے تو آپ نماز پڑھیں؟ اسلام تو اس چیز کی بھی آپ کو بتا ہے کہ آپ سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے نماز پڑھ لیں، پلین کی سیٹ میں جہاں پہ بیٹھے ہوئے. تو یہ جو چیزیں ہم نے لوگوں کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں، لوگوں کو اپنی جہالت سے آگاہ کرتے ہیں، اس سے جتنا اسلام کو نقصان پہنچتا ہے اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی پہنچتا ہے جو ان ممالک میں آ کے زندگی گزارتے ہیں. یہاں پہ آپ کئی دفعہ دیکھتے ہیں
میں نے کئی جگہ پہ دیکھا، جرمنی میں بھی، وہاں پہ عجیب و غریب حرکتیں کرے گی اور وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے اسلام کے نعرے لگا رہے، مگر یہ لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے۔ نعرے لگانے کے بجائے اگر کوئی نمونہ آپ پیش کریں، کوئی اچھائی کا نمونہ پیش کریں، کوئی اپنے آپ کو ایسے بتائیں کہ جناب باقی ہم اسلامی تعلیمات کے لیے تعلیمات کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں، تو یہ لوگ پھر متاثر ہو سکتے ہیں۔ لیکن جب آپ جہالت کے مطابق ان کو بتانا ہے کی کوشش کریں گے تو پھر ظاہر ہے ان کا رد عمل یہی ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔